اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چھوٹے بیٹے حضرت فاطمہ کے تعلق سے بہت سارے احادیث ہے، وقت مجھے اجازت نہیں دیتی کہ میں پورے احادیث کے اوپر روشنی ڈالوں، مختصر کرتے ہوئے آئیے، حضرت علی سے جب نکاح حضرت فاطمہ کا ہوا تھا، اب دیکھیے وہ سارے لوگ سمجھتے کہ اچھے تھے، اصل کچھ بھی اختلافات نہیں تھے، بول کے سمجھتے ہیں. ابو تراب حضرت علی کا لقب تھا، نام تھا ابو تراب. ایک مرتبہ حضرت فاطمہ حضرت علی کے بیچ میں باتاں ہوں گے، جیسے غصے کے باتاں ہوں گے، ہمارے جیسے ہمارے جوتا پکڑ کو باہر پھینکنا، جا رہے مرے بول کے تو چل جانا، ایسا ہے نہیں. صرف ناراض ہو کے اللہ کے نبی کے چھوٹے داماد حضرت علی مدینہ کو جاتے ہیں اور مدینہ کی مسجد میں سوئے ہوئے رہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فاطمہ کہاں ہے میرے چچا کا بیٹا بولتے، یعنی علی، حضرت علی کہاں ہے بولتے. حضرت فاطمہ بولتی مجھ سے ناراض ہو کے انہوں باہر گئے، بولتی ٹھہرو میں ابھی بلا لے کے آتا ہوں. بول کے سسرا جمائی کے لیے نکلتے ہیں ڈھونڈتے ہوئے، جا کے مدینہ مسجد میں دیکھتے تو وہ لیٹے ہوئے رہتے، آنکھ پہ کپڑا نہیں رہتا، لیٹے ہونے کی وجہ سے ان کے جسم کو ان کے پیٹ کے اوپر مٹی لگی ہوئی تھی. وہ مٹی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھاتے حضرت علی کو، اے میرے چچا کے بیٹا اٹھو بولتے حضرت علی، اے اللہ کے نبی بول کے جلدی اٹھ کو بیٹھتے، ان کے پیٹ کو ہاتھ پھیلاتے بھی وہ مٹی کو جھڑاتے بھی بولتے، اے ابو تراب کیا آپ میرے بیٹی سے ناراض ہوئے ہو، آپ میرے بیٹی سے ناراض ہوئے ہو، اختلافات نہیں کرنا، چلیے آپ رجوع کیجئے، اپنے میری بیٹی کے پاس رجوع کیجئے، بول کے چلتے. کون تو بھی آج لڑی ہے اس ٹائم پہ جمائی سے کون تو بات کر سکتا ہے، کیا بول کے، کیا جی کئی کو ہے نہیں لو با، ایسا کریں گے لو با نہیں، ایسا کون تو بولتا ہے، ایسا کرتا تو مسجد کو آتا میں چاروں کو لے کو دساں کو لے کو، اس کے واسطے رشتے توڑ لیتے ہیں آج کل. آج رشتے اسی لیے ٹوٹتے ہیں کیونکہ بچی کے ماں باپ بے صبر ہے، بات کری تو بس فوراً ایسا کرتا کیا انہیں، ایسا کرتا پہلے آؤ حجتے آؤ بیٹھے جمائی صاحب، جمائی صاحب بولتے تھا انہیں انہیں ارے ترے نکل جاتے، پھر ذرا لڑائی ہوتے ہیں. جس والدین بچی کے سمجھاتے بچی کو اور بچے کو پیار سے بات کر کے بلاتے تو انشاءاللہ شریعت اسلام کا حصہ ہے، نبی کا طریقہ ہے. یہ جب روٹ کر چلے گئے حضرت علی، واپس جا کے خود اللہ کے نبی جا کے حضرت علی کو فرماتے، علی چلو میرے گھر، چلو میرے بیٹی کے پاس، بول کے مسکراتے ہوئے ابو تراب کا نام دیتے ہیں حضرت ابو طالب کو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. حضرت علی اس کے بعد میں لوگ آ کے اے علی بولے تو نکو ایسا نکو بلاؤ، میرے نبی مجھے نام رکھے تھے ابو تراب بول کے، وہ نام سے بلاؤ بولے، اتنی محبت تھی اللہ کے نبی. مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائما آبادا.